अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए फैलाव से तशवीश भी बढ़ती जा रही है। केसेस की तादाद बढ़ने के साथ साथ अमवात की तादाद में भी इजाफा हो रहा है और गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना से 105 अमवात हुई हैं, जो एक दिन में होने वाली अब तक की सबसे ज़्यादा अमवात है। आलमी इदारा सेहत ने भी पाकिस्तान में केसेस में इजाफे पर तशवीश का इजहार किया है और पंजाब हुकूमत को खत लिखकर लॉकडाउन और रोजाना 50,000 टेस्ट करने की तजवीज़ दी है, जबकि पाकिस्तान में कोरोना से निपटने के लिए सेहत की सहूलियात की नाकाफ़ी करार दिया है। सेहत की सहूलियात को इस पर आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान की अहम शख्सियात में भी कोरोना तेज़ी से फैल रहा है। नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब और उनकी वालदा का भी कोरोना टेस्ट मस्बत आया है। नून लीग के एक और रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए हैं। गवर्नर हाउस पंजाब के 10 मुलाजमीन में कोरोना वायरस की तस्दीक के बाद गवर्नर पंजाब मोहम्मद सरवर ने भी खुद को क्वारंटीन कर लिया है, जबकि सीनियर सहाफ़ी तजियाकार सुहेल वड़ाई साहब भी कोरोना की उनमें भी तस्दीक हुई है। हुकूमती डेटा के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे में रिकॉर्ड 24,620 टेस्ट किए गए, जिसमें से 4,646 अफराद में कोरोना की तस्दीक हुई और केसेस की मजमूई तादाद 1,08,315 है। जबकि गुज़िश्ता 24 घंटे में रिकॉर्ड 105 अमवात के बाद मुल्क में कोरोना से मरने वालों की तादाद 2,172 हो गई है। पाकिस्तान में 9 मई से उठाए गए लॉकडाउन का एक माह मुकम्मल हो गया है और इस एक महीने के दौरान जब लॉकडाउन उठाया गया, केसेस में तेजी से इजाफा हुआ। इदादो शुमार के जायजे के मुताबिक 9 मई से 8 जून तक एक महीने में पाकिस्तान में कोरोना केसेस की तादाद में 78,852 का इजाफा हुआ, जबकि 9 अप्रैल से 9 मई के दौरान केसेस की तादाद में 24,867 का इजाफा हुआ था। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 10 दिनों में टेस्टिंग की तादाद बढ़ने से नए केसेस की तादाद में भी रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता 10 दिनों में टेस्ट किए गए हर 5 में से एक शख्स में कोरोना की तस्दीक हो रही है, जबकि लॉकडाउन उठाए जाने से पहले 9 मई तक किए गए टेस्ट में तकरीबन हर 10 में से एक शख्स का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ रहा था, यानी डबल हो गया। पाकिस्तान में कोरोना के फैलाव में तेज़ी ने आलमी इदारा सेहत को भी तशवीश में मुब्तला कर दिया है और आलमी इदारा सेहत ने वज़ीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद को खत लिखकर रोज़ाना 50,000 टेस्ट करने के साथ साथ लॉकडाउन की तजवीज़ दी है। आलमी इदारा सेहत ने 7 जून को लिखे गए खत में ये तजावीज़ पाकिस्तान में लॉकडाउन से पहले और बाद की सूरत हाल के तज्जिए के बाद दी है। आलमी इदारा सेहत के खत में कहा गया है कि पाकिस्तान में कोरोना का पहला मरीज 26 फरवरी को सामने आया और अब ये वबा मुल्क के तमाम अजला में फैल चुकी है। बड़े शहरों में कोरोना के केसेस बड़ी तादाद में हैं। खत में कहा गया है कि 12 अप्रैल से हुकूमत ने कोरोना का फैलाव रोकने के लिए समाजी फासला कायम करने के लिए इकदाम उठाए। नकलो हरकत महदूद की, स्कूल्स और कारोबार बंद किए गए, बैनुल अक़वामी फ़िज़ाई ऑपरेशन पर पाबंदियाँ लगाई गईं, मगर फिर 1 मई को लॉकडाउन नरम किया गया और फिर 22 मई से लॉकडाउन में मुकम्मल तौर पर नरमी कर दी गई, जिसके बाद कोरोना के फैलाव में इजाफा हुआ। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक लॉकडाउन के वक्त पाकिस्तान में रोज़ाना 1,000 केसेस रिपोर्ट हो रहे थे। लॉकडाउन में नरमी हुई तो केसेस की तादाद रोज़ाना 2,000 हो गई और लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद रोज़ाना केसेस की तादाद 4,000 से भी तजावुज़ कर गई है। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि जो भी हुकूमत लॉकडाउन उठाना चाहती है उसके लिए 6 शराइत पूरी करना ज़रूरी है। इन शराइत के मुताबिक लॉकडाउन के खात्मे से कबल हुकूमत यकीनी बनाए कि मुल्क में वबा कंट्रोल में है। हेल्थ सिस्टम हर केस की तशख़ीस, टेस्ट, आइसोलेशन, इलाज और ट्रेस करने का अहल है। हुकूमत यकीनी बनाए कि हॉटस्पॉट रिस्क कम से कम हो। स्कूल्स और दीगर ज़रूरी काम करने वाले मकामात पर एहतियाती इक़दाम किए गए हों। नए केसेस के ख़तरे को संभाला जा सकता हो। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक पाकिस्तान उस वक्त लॉकडाउन के खात्मे की किसी मयार पर पूरा नहीं उतरता था। पाकिस्तान में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 20% से ज़ायद है। पाकिस्तान के पास इमरजेंसी के लिए सहूलियात नाकाफ़ी हैं और सिर्फ 751 वेंटिलेटर्स कोरोना के मरीजों के लिए मुख्तस हैं। पाकिस्तान दुनिया के उन 10 ममालिक की फहरिस्त में शामिल है जहां कोरोना के नए केसेस रिपोर्ट होने की तादाद सबसे ज़्यादा है, जबकि लोग भी समाजी फासला रखने और हाथ धोने से मुताल्लिक अपना रवैया बदलने पर तैयार नहीं है। इस सूरत हाल में आलमी इदारा सेहत पुरजोर अंदाज में तजवीज़ देता है कि हुकूमत 2 हफ्ते के लॉकडाउन और 2 हफ्ते नरमी की पॉलिसी अख्तियार करे। हेल्थ केयर के इकदाम को बेहतर बनाया जाए। क्वारंटीन, आइसोलेशन, समाजी फासले और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के लिए इकदाम उठाए जाएँ। आलमी इदारा सेहत ने ख़त के आखिर में रोज़ाना 50,000 टेस्ट की अहलियत अख्तियार करने को भी इंतहाई ज़रूरी करार दिया है। आलमी इदारा सेहत के इस खत पर रद्द-ए-अमल देते हुए वज़ीर सेहत पंजाब यास्मीन राशिद का कहना है कि WHO की तजावीज़ सिर्फ पंजाब के लिए नहीं, मुल्क भर के लिए हैं। इन तजावीज़ को कैबिनेट कमेटी के सामने रखा जाएगा। उनका कहना था कि यह बात पहले ही सोची गई है कि जिन इलाकों में केसेस बढ़ें वहाँ लॉकडाउन करना पड़ेगा। WHO की तरफ से हमें रिकमेंडेशन आई है
جو ہم سارے پاکستان کے لیے آئی ہے, ہمارے لیے اکیلوں کے لیے نہیں آئی. اہم چیز ہے کہ انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ ایس او پیز پہ امپلیمنٹیشن کروائیے. جو انہوں نے کہی ہے بات وہ بالکل ٹھیک کہی ہے. گورنمنٹ اس کے اوپر کنسیڈر کرے گی, اور یہ بات تو آلریڈی سوچی گئی ہے کہ جن علاقوں کے اندر بہت زیادہ بڑھ گیا کیسز تو وہ شاید علاقے جو ہیں ان کا لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا. بٹ دس از اے ڈیسیجن وچ ول بی ٹیکن بائی دا کیبنٹ کمیٹی. ان کے سامنے یہ لیٹر جو ہے پیش کر دیں گے. اب عام بات یہ ہے کہ عالمی ادارہ صحت نے نہ صرف لاک ڈاؤن لگانے کی تجویز دی ہے بلکہ یہ بھی واضح کیا ہے کہ پاکستان لاک ڈاؤن اٹھانے کی کسی بھی شرط پر پورا نہیں اترتا, مگر پاکستان میں لاک ڈاؤن کو 1 مہینے پہلے ہی اٹھا لیا گیا اور اس کے نتیجے میں اب روزانہ سامنے آنے والے کیسز کی تعداد 5000 پر پہنچ گئی ہے. اموات کی تعداد بڑھ رہی ہے, 100 سے پہلی دفعہ تجاوز کر گئی. 24 گھنٹے میں 105 اموات رپورٹ ہوئی, جبکہ ابھی پاکستان میں کرونا وائرس اپنی انتہا کو نہیں پہنچا ہے. اور گزشتہ روز خود وزیر اعظم نے کہا ہے کہ جولائی کے آخر یا اگست میں اس وائرس کا پیک آئے گا, جبکہ جن ممالک میں لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل کیا گیا وہاں لاکھوں افراد کی زندگیاں بچ گئیں. اس حوالے سے امپیریل کالج آف لنڈن کی رپورٹ کے مطابق یورپ میں مارچ سے لگائے گئے لاک ڈاؤن کی وجہ سے تقریباً 30 لاکھ اموات کو روکا گیا ہے. امپیریل کالج آف لنڈن کے ریسرچرز نے مئی کے آغاز تک یورپ کے 11 ممالک پر پڑنے والے لاک ڈاؤن کے اثرات کا جائزہ لیا, جن میں آسٹریا, بیلجیم, ڈنمارک, فرانس, جرمنی, اٹلی, ناروے, اسپین, سویڈن, سوئٹزرلینڈ اور برطانیہ شامل ہیں. رپورٹ کے مطابق ان ممالک میں مئی کے آغاز تک 1,30,000 افراد کورونا سے ہلاک ہوئے, جبکہ اندازہ لگایا گیا ہے کہ اگر ان ممالک میں کاروبار بند نہ کیے جاتے اور لوگوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت نہ کی جاتی تو 4 مئی تک کورونا سے اموات کی تعداد 32 لاکھ ہوتی. ماہرین کے اندازے کے مطابق لاک ڈاؤن نہ ہوتا تو برطانیہ میں 4,70,000 اموات ہو جاتی, فرانس میں 6,90,000 افراد ہلاک ہو جاتے, اٹلی میں کورونا سے مرنے والوں کی تعداد 6,30,000 ہوتی, مگر لاک ڈاؤن کی پابندیوں کی وجہ سے تقریباً 30 لاکھ سے زائد زندگیاں بچ گئی. لیکن ساتھ ہی ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ ہم بدستور اس عالمی وبا کے آغاز پر ہیں اور کرونا وائرس نے لوگوں کی محدود تعداد کو متاثر کیا ہے. کرونا وائرس نے امریکہ اور یورپی ممالک کے سب سے زیادہ ان کو متاثر کیا, مگر اس رپورٹ کے مطابق لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگوں کو گھروں میں محدود کر کے 30 لاکھ افراد کی زندگیوں کو بچا لیا گیا. یہ رپورٹ ان ممالک کے لیے اہم ہے جو لاک ڈاؤن کو اس وقت اٹھا رہے ہیں, اٹھانے پر غور کر رہے ہیں. پاکستان لاک ڈاؤن اٹھا چکا ہے. اب پنجاب کو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے باقاعدہ طور پر خط آیا ہے اور یاسمین راشد صاحبہ کہہ رہی ہیں پورے پاکستان کے لیے ہے. سندھ اس حوالے سے اب کیا سوچ رہا ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر مرزا باب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مرزا باب صاحب بہت شکریہ. مرزا باب صاحب, ظاہر ہے یہ پورے پاکستان کے حالات ایسے ہی ہیں, صرف پنجاب کے حوالے سے یہ خط ہے یا سندھ بھی کو بھی ایڈریس کیا گیا ہے, سندھ کو بھی یہ خط موصول ہوا ہے, نہیں بھی ہوا تو آپ سمجھتے ہیں حالات یہی ہیں سندھ کے بھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شادب صاحب, سچویشن پورے پاکستان بھر میں اتنی الارمنگ ہے اور جو بات WHO کر رہا ہے وہ سندھ حکومت کئی عرصے سے کر رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کافی عرصے سے کر رہی ہے کہ ہماری پرائیورٹی جو ہے وہ صحت ہونی چاہیے تھی, ہماری پرائیورٹی جو ہے معیشت نہیں ہونی چاہیے تھی. ہمیں اپنی عوام کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے اس وبا سے لاک ڈاؤن کو مزید مؤثر بنانے کی ضرورت تھی. اور آن ریکارڈ وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی اور ہم نے بار بار میڈیا پر آ کے بھی یہ بات کہی ہے کہ ہم اپنے خدشات کا اظہار بار بار وزیر اعظم کے سامنے اور NCOC میں رکھا تھا لاک ڈاؤن کے حوالے سے. اچھا, مگر اب یہ جو بات ہے کیونکہ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے ٹویٹ بھی کیا گیا کہ WHO کے لیٹر کے حوالے سے کہ انہوں نے بڑے ویلڈ کنسرنز اٹھائے ہیں, تو سندھ حکومت بھی ان کنسرنز کے حوالے سے اب سوچے گی کیونکہ وہ تو واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان لاک ڈاؤن اٹھانے کی کسی شرط پر پورا نہیں اترتا. آپ لوگ کہتے ضرور رہے ہیں کہ جی ہمارا اعتراض ہے, ہم چاہتے ہیں لاک ڈاؤن کنٹینیو کریں, مگر ساتھ میں اٹھاتے بھی رہے ہیں. تو اب اس حوالے سے آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ کیا آپ رکھیں گے حکومت کے آگے؟ اب آپ سمجھتے ہیں اب جو چل رہا ہے اب اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا, اب تو یہ ایسے ہی پھیلے گا, پیک جا کے اگست میں آئے گا جیسا کہ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں؟ نہیں شادب, تھوڑا سا بڑے احترام کے ساتھ میں اختلاف کرنا چاہوں گا. دیکھیں, ہماری اسٹیٹڈ پوزیشن بڑی واضح تھی, لیکن انفارچونیٹلی سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی بڑا واضح تھا کہ ہمیں وفاق کے فیصلوں کو فالو کرنا ہے. انفارچونیٹلی اس کی وجہ سے ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کے فیصلوں کو فالو کیا, ادروائز تو ہم ان کے فیصلوں کو ریزسٹ کر رہے تھے. اور اب جو بھی آئندہ آنے والا اجلاس ہوگا اس کے اندر ایک بار پھر سندھ گورنمنٹ اس پوائنٹ آف ویو کو فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے لے کے جائے گی کہ آپ کا ہیلتھ کیئر کا سسٹم جو ہے اس لوڈ آف پیشنٹس کو برداشت کرنے کا متحمل نہیں ہو سکتا. خدا کا واسطہ ہے, اب WHO پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا, WHO جو ہے سندھ گورنمنٹ کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا. WHO ایک بین الاقوامی ادارہ ہے, وہ چیزوں کو سینسیٹیو سمجھتے ہوئے آپ کو بتا رہے. خدا را اس کی بات سن لیں اگر آپ نے ہماری بات نہیں سنی.
اور صاحب اور یعنی کہ آپ یہ ریکمینڈ کرنے لگے ہیں آگے جا کے کہ جی لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، اور اب ظاہر ہے جو سپریم کورٹ نے فیصلے اناؤنس کیے تھے کم از کم ہفتے اتوار کے حوالے سے، انہوں نے بتایا تھا ویسے کہ رمضان کا یہ معاملہ ہے، اگر یہ پابندی نہیں ہوتی تو آپ کیا اپنا الگ فیصلہ کرے گا سندھ؟ دیکھیں یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، دو فیصلے ہیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پہلے فیصلے میں سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ وفاقی حکومت فیصلہ کرے گی، پالیسی بنائے گی جو کہ پاکستان بھر میں اپلائی کرے گی صوبوں کی کنسلٹیشن کے ساتھ، اور دوسرے فیصلے میں سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ جو ڈائریکشن وفاق دے گی وہ صوبوں کے اوپر پابند ہوگا ان ڈائریکشنز کو فالو کرنا۔ ابھی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے ہفتے اتوار کے بارے میں ابہام کو کلیئر کر دیا، میں شادب صاحب میرے لیے کہنا بڑا مشکل ہے، بیکاز میں خود پیشے سے وکیل ہوں۔ میں سمجھتا ہوں وہ انفارچونیٹ چیز تھی، عدالت کو اس معاملے پر انٹروین نہیں کرنا چاہیے تھا، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ عدالت پہلے فیصلہ کرے اور فیصلے کے جب مثبت کی جگہ نیگیٹو اثرات آتے تو وہ کہتے نہیں جی اس کو واپس کر لے، ہم نے عید کے تناظر میں دیا تھا۔ میں سمجھتا ہوں مشکل حالات ہیں، مشکل حالات میں ہم سب کو مشکل فیصلے کرنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ حکومت ہو چاہے وہ عدلیہ ہو، ہم سب کو سیم پیج پر رہ کر قوم کو کنونس کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ وبا کسی سیاسی جماعت کی نہیں ہے، کسی صوبے کی نہیں ہے، یہ تمام پاکستانی قوم کی بقا کی جنگ ہے، ہم سب کو مل کر اس کو لڑنے کی ضرورت ہے۔ صاحب دیکھیں اب پہلے بھی وزیر اعظم لاک ڈاؤن کے خلاف بات کرتے تھے، مگر لاک ڈاؤن ہوا، پنجاب میں ہوا، خیبر پختونخوا میں ہوا، اسلام آباد میں ہوا، جو آپ کی پالیسی تھی وہ فالو کیا گیا، تب تک سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں آیا، مگر اب آپ کو لگتا ہے کہ اب آپ وزیر اعظم کو منا سکتے ہیں؟ انہوں نے اس بات کا اتفاق کیا کہ اگست کے شروع تک یہ پیک کرے گا، مگر ساتھ میں انہوں نے ٹویٹ کیا لاک ڈاؤن اور ایلیٹ کا جو ایک لنک ہے جو وہ بار بار بیان کرتے ہیں، انہوں نے اپنے ٹویٹس میں بھی بیان کیا۔ اب آپ کو لگتا ہے آپ منا سکتے ہیں وزیر اعظم کو دوبارہ لاک ڈاؤن کے لیے؟ اور میں اسی صورت میں پوچھ رہا ہوں کہ آپ کا فیصلہ کیا ہوگا؟ شاذب ہم نے پہلے بھی وزیر اعظم کو منایا نہیں تھا، میں آپ کو صرف ٹائم لائن دینا چاہوں گا۔ پہلی بار وزیر اعلیٰ سندھ نے 13 مارچ 2020 کو وزیر اعظم کے سامنے لاک ڈاؤن لگانے کی سفارش کی، وزیر اعظم نے اس سفارش سے اتفاق نہیں کیا۔ 23 مارچ کو سندھ حکومت نے سب سے پہلے سندھ میں لاک ڈاؤن لگانے کا فیصلہ کیا، 2 روز بعد اس کو پنجاب نے فالو کیا، 4 روز بعد اس کو کے پی نے فالو کیا، اور 1 اپریل کو فیڈرل گورنمنٹ نے اس بات کی توثیق کی اور انہوں نے کہا جی ملک بھر میں اب لاک ڈاؤن ہوگا۔ لیکن اس فیصلے کے بعد 4 اپریل کو وزیر اعظم خود آئے، انہوں نے ایک پریس سے یا میڈیا سے بات کی، اس میں انہوں نے کہتے ہیں کہ جی پاکستان کی معیشت اس بات کی متحمل نہیں ہو سکتی، آپ کو ایکسپورٹ کو کھولنا پڑے گا، آپ کو کنسٹرکشن انڈسٹری کو کھولنا پڑے گا۔ اس کی وجہ سے پرابلمز ہوئی، ہم نے وزیر اعظم کو کبھی کنونس نہیں کر پائے تھے، وزیر اعظم پتہ نہیں ان کو کیا ایشو ہے، ہم سے ہماری بات سے وہ متفق نہیں ہوتے، ہم نے اپنے آپ فیصلہ کیا تھا کیونکہ ہم سمجھتے ہیں۔ مگر درمیان میں ایک ایسا وقت آیا کہ وزیر اعظم نے لاک ڈاؤن کے فائدے بتائے کہ ہم نے جلدی لاک ڈاؤن کیا، وقت پر لاک ڈاؤن کیا، اسد عمر صاحب لاک ڈاؤن کے فائدے بتاتے تھے کہ جس کی وجہ سے ایک ایسا وقت آیا تھا۔ میں کہہ رہا ہوں اب بات اس سے بہت آگے نکل گئی ہے، اب تو وزیر اعظم باقاعدہ طور پر پوزیشن بار بار لے رہے ہیں کہ ایلیٹ کراتے ہیں یہ سارا لاک ڈاؤن۔ شاذب اس کی وجہ تھی نا، وزیر اعظم ایک سانس میں جب ان کی کوئی تعریف کرتا تھا کہ لاک ڈاؤن سے کرونا وائرس کی وبا کے پھیلاؤ میں روک تھام ہوا ہے تو وزیر اعظم کریڈٹ لیتے تھے اور کہتے تھے ہم نے صحیح ٹائم پہ لاک ڈاؤن لگا دیا، لیکن جب کچھ لوگ تنقید کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ جی اشرافیہ نے فیصلہ کر لیا، امیر لوگوں نے فیصلہ کر لیا۔ ابھی بھی دیکھیں نا وزیر اعظم نے جو شروع میں بات کی تھی فلو کے حوالے سے کہ کرونا وائرس کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ نیریٹو ساری پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے عوام کے سامنے رکھا۔ اب کل کا جو وزیر اعظم کا سٹیٹمنٹ تھا وہ کمپلیٹ یو ٹرن تھا، انہوں نے پبلک کو سمجھانے کی کوشش کی کہ نہیں یہ فلو نہیں ہے، یہ خطرناک چیز ہے۔ میں صرف امید کر سکتا ہوں کہ آئندہ آنے والے اجلاس میں وزیر اعظم زیادہ سینسٹیو انداز سے اس معاملے کو دیکھیں گے، جو پروونشل گورنمنٹ ان کو پروپوز کر رہی ہیں اس چیز کو زیادہ سینسٹیو انداز سے اپریشیٹ کریں گے اور پھر کوئی فیصلہ کیا جائے گا، کیپنگ ان مائنڈ جو ہمارا ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے پاکستان بھر کا، اس کو بروئے خاطر لاتے ہوئے فیڈرل گورنمنٹ فیصلہ کرے گی۔ بہت شکریہ مرزا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ہم نے سارے دن دعوت دی ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو بھی، وہ ہم انہیں پروگرام میں مدعو کرنے کے لیے، مگر وہ پروگرام میں نہیں آئی ہیں۔ پاکستان میں کرونا کے پھیلاؤ میں اضافہ تشویشناک ہے، مگر ساتھ ہی آج کرونا کے مریضوں کا پلازما علاج سے متعلق حوصلہ افزا خبر بھی آئی ہے، اور حکومت کی جانب سے ان پلازما سینٹرز کی تفصیلات جاری کر دی گئی ہیں جہاں کرونا سے صحتیاب ہونے والے مریض اپنا پلازما عطیہ کر سکتے ہیں۔ تمام مریض اگر یہ کریں گے جو صحتیاب ہو گئے ہیں تو بہت ہی اچھا کریں گے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے ٹویٹ کی ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ حکومت نے کچھ عرصہ قبل
प्लाज्मा थेरेपी की क्लिनिकल ट्रायल की इजाज़त दी थी। माहिरीन के मुताबिक प्लाज्मा थेरेपी हौसला अफजा नताइज दे रही है और कोरोना से सेहतियाब मरीज अपना प्लाज्मा मुल्क भर के 9 अस्पतालों में दे सकते हैं, जिनमें पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज इस्लामाबाद, रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी, हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स पेशावर, ख्वाजा सफदर मेडिकल कॉलेज अस्पताल सियालकोट, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर, पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट लाहौर, रीजनल ब्लड सेंटर सक्खर, पीपल्स यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज नवाबशाह और कराची में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डिजीज एंड बोन मैरो शामिल हैं। यहाँ पर जाकर आप अपना प्लाज्मा दे सकते हैं। अब दिलचस्प बात यह है कि जो प्लाज्मा थेरेपी का मामला है ये डॉक्टर ताहिर शमसी ने हमारे प्रोग्राम में उठाया। उन्होंने कहा कि हमारे पास 200 अफराद की फैसिलिटी है, हम इसको बढ़ा सकते हैं, लोगों को वेंटिलेटर पर जाने से बचा सकते हैं। वेंटिलेटर हमारे पास बहुत कम हैं, इसलिए बहुत बेहतर होगा। और उस वक्त बहुत कम पाकिस्तान में लोग मुतासिर हुए थे। दिलचस्प बात यह है कि डॉक्टर जफर मिर्ज़ा प्लाज्मा थेरेपी के नताइज को अब हौसला अफजा करार दे रहे हैं। 27 मार्च को जब पाकिस्तान में कोरोना वायरस फैलना शुरू हुआ, मरीजों की तादाद बहुत कम थी। ताहिर शमसी हमारे प्रोग्राम में ये बात उठा रहे थे, तो हमारे प्रोग्राम में कोरोना के इलाज के लिए इस तरीके को बहुत पेचीदा अमल करार दे रहे थे डॉक्टर जफर मिर्ज़ा, और कह रहे थे कि इस तरीके इलाज की साइंस इतनी आसान नहीं जितनी समझी जाती है। सर, जो पैसिव इम्यूनाइजेशन है, डॉक्टर ताहिर शमसी से हमारी बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि 2 सूबों ने बाकायदा तौर पर दिलचस्पी दिखाई है, बलूचिस्तान भी सोच रहा है, मगर उन्होंने कहा कि तेज़ी से वफाकी हुकूमत को ही करना पड़ेगा कि इक्विपमेंट आए तो वो 4 से 5 हज़ार लोगों को ट्रीट इस हवाले से कर सकते हैं। अभी कैपेसिटी उनके पास मुश्किल से 200 लोगों की है, तो वफाकी हुकूमत क्या सोच रही है इस हवाले से? इसकी जो साइंस है वो इतनी सहल नहीं जितनी कि इट साउंड्स। इसमें इलेक्ट्रोफिरोसिस करना होता है और मशीनरी चाहिए होती है, और इसको एक बड़े स्केल के ऊपर करना एक ऐसे ग्लोबल पैंडेमिक के लिए वो स्केल इससे अचीव नहीं किया जा सकता। अगर हम देखना चाहें कि ये एक नेशनल लेवल के ऊपर ये एक बहुत कोई तीर बहदफ नुस्खा हमारे हाथ में आ जाएगा और इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो ये सही अप्रोच नहीं होगी इसके लिए। ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होता है जी। बहरहाल अब इस तरीका इलाज की हौसला अफजाई नताइज निकल रहे हैं। खुशाइंद बात है कि इस तरीका इलाज की बरसों पुरानी तकनीक के मुताबिक वायरस से सेहतियाब होने वाले शख्स का प्लाज्मा वायरस से मुतासिर होने वाले शख्स में लगा दिया जाता है, जिससे उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ जाती है और वो वायरस का मुकाबला कर सकता है, वेंटिलेटर पर जाने से बच सकता है। इसलिए जिन लोगों को वायरस हुआ था, कोरोना वायरस से जो मुब्तला हुए थे और सेहतियाब हो गए हैं, उनसे दरख्वास्त की जाती है कि वो अपना प्लाज्मा डोनेट करें ताकि दूसरों की जान बचाई जा सके। पाकिस्तान में वेंटिलेटर्स की तादाद कम है। साथ ही बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जैसे कहा है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो सिंध गवर्नमेंट को ख़त है वो एक वैलिड कंसर्न्स उठाता है, सही खदशात उठाता है। पहले सिंध के लेवल पर हम इस पर बात करेंगे, उसके बाद नेशनल लेवल पर भी इस मामले को उठाया जाएगा। और उनका कहना है कि बदकिस्मती से अभी तक नेशनल अप्रोच इस हवाले से नहीं अपनाई गई है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी पाकिस्तान का जो कोरोना का फैलाव है उसके हवाले से सवालात उठा रहा है। देखते हैं कि हुकूमत इस पर क्या फैसले करती है। चीनी का मामला, चीनी पर सब्सिडी का मामला, यूटिलिटी स्टोर्स पर महंगे दामों चीनी खरीदने का मामला हम अपने प्रोग्राम में उठाते रहे हैं। आज सियासी जमातों ने भी उठाया। MD यूटिलिटी स्टोर्स हमारे साथ मौजूद होंगे, बात करेंगे।